الحمد لله، الله افتح لنا أبواب رحمتك وصحح لنا أبواب رزقك. الحمد لله إنا فتحنا لك فتحا لنا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وتتم نعمته عليك ليهديك صراطا مستقيما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مولانا ولی اللہ صاحب قاسمی ہیں جو دارالعلوم دیوبند سے فارغ بھی ہیں، اس وقت ترکی میں موجود ہیں. کل وہ بھی پہنچے تھے آیا صوفیہ میں، تو ہم نے آپ کے لیے خاص طور پر ان سے ویڈیو حاصل کی ہے. Arkadaşlar tamam. Çektik bu resmimizi. Hadi buyurun. Hacı abi namaz kılın. ولی اللہ قاسمی صاحب کے شکریہ کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں پیش ہیں. آپ حضرات دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اسلام سے محبت ترکی کے مسلمانوں میں پائی جا رہی ہے. ان ویڈیوز میں آپ حضرات ملاحظہ فرمائیں، دعا فرمائیں رجب طیب اردوغان کے لیے کمنٹ باکس میں بھی. جزاک اللہ.